أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جی تو فرینڈ، امید ہے خیریت سے ہوں گے. تو آئیے آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں فرینڈ. جی تو فرینڈ، اس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہوائی میٹ این لائٹ کا اپڈیٹ آ گئی ہے. ہوائی میٹ ٹین لائٹ کی اپڈیٹ آ گئی ہے. یہ مجھے آج ہی آئی ہے، تو میں نے کہا آپ کو بھی اس کے بارے میں بتا دوں فرینڈ. تو اس کے لیے آپ نے سب سے پہلے یہ نا سیٹنگ میں، اس کے بعد آپ نے نیچے آنا سسٹم میں، یہ اپڈیٹ سسٹم میں، یہ بھی آپ دیکھ لیں. یہ بھی آپ اس کا اپڈیٹ آیا ہوا ہے، تو میں اس کو اپڈیٹ پہ لگا دوں گا. تو فرینڈ یہ نیو ورژن، یہ دیکھ لیں، ابھی 3.46 ہے، اس کے بعد 3.47 ہو جائے گا. تو میں اس کو اسٹارٹ کرتا ہوں، انسٹال ناؤ. تو یہ فرینڈ ابھی انسٹال ہونے لگ گئے. تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی.